حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام حسن، امام زین العابدین اور دیگر اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کو علیہ السلام کہہ سکتے ہیں؟ علیہ السلام کہنا ایک بات تو یہ ہے کہ یہ روافض کا شعار ہے، اور روافض کا معاملہ یہ ہے کہ وہ ائمہ اطہار کو علی مرتضیٰ کرم اللہ تبارک و تعالی وجل کریم اور ان کی اولاد امجاد کو جتنے انبیاء کے علاوہ ائمہ ہیں، نبیوں کے نبی کے علاوہ، ان سب کو وہ معصوم سمجھتے ہیں، اور عصمت یہ خاص ہے انبیاء اور ملائکہ ہے، غیر نبی معصوم نہیں ہے، لہذا غیر نبی پر استقلالا انفرادی طور پر صلاۃ یا سلام بھیجنا یہ جائز نہیں ہے، یعنی یوں نہیں کہہ سکتے صلی اللہ علیہ حسین یا صلی اللہ علیہ علی، اور یوں بھی نہیں کہہ سکتے کہ السلام علی حسین السلام علی علی، بلکہ یوں کہیں گے کہ صلی اللہ علی محمد وعلی علی وعلی حسین، السلام علی محمد وعلی علی وعلی حسین، جیسے حالت نے کیا ہے کہ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بد میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، اس کے بعد فرماتے ہیں کہ ان کے الغرض ان کے ہر منہ پہ بے حد درود، ان کے ہر نام و نسبت پہ نام درود، ان کے اصحاب و عطرت پہ لاکھوں سلام، اور پھر کہا کہ میرے استاد، ماں باپ، بھائی بہن، اہل و بلد و عشیرت پہ لاکھوں سلام، ایک میرا ہی رحمت میں دعویٰ نہیں، شاہ کی ساری امت پہ لاکھوں سلام، پہلے نبی پر سلام بھیجیں، رسول پر سلام بھیجیں، ان کے تابع بنا کر کے امام حسن پر، امام حسین پر، ائمہ شاہ پر سلام بھیجیں، یہ جائز ہے، اور استقلالا بے ذکر نبی علیہ السلام حسین علیہ السلام کہنا یہ شعار رافض ہے، یہ ناجائز ہے۔